داستان کربلا کو یہ سنانے آئی ہے. ایک ایک مصرے پہ توجہ کا تالیہ بجا. داستان کربلا کو یہ سنانے آئی ہے. جواب دیں گے مل کے ساتھ. داستان کربلا کو یہ سنانے آئی ہے. متحد ہو جاؤ مل کر یہ غرہ کا وقت ہے. یہ سمجھ لو آج اپنے امتحا کا وقت ہے. عشق آنکھوں میں رہے نوحا پنا کا وقت ہے. شاہ کے غم خوار ہیں ہم حق بیان کا وقت ہے. حق بیانی سب کرے یہی بتانے آئی ہے. شعر بطور خاص سماعت کریں. کیا بگاڑے گا ستمگر وقت کے مختار ہیں. یہ سمجھ لے بس زمانہ ہم بھی ایک تلوار ہیں. دین کی خاطر ابھی مٹنے کو ہم تیار ہیں. سرپرستی کو ہماری غیب میں سرکار ہے. آج کے ظالم ستمگر کو مٹانے آئی ہے. شعر بطور خاص سماعت. ہم مزادار حسینی ہم وفادار حسین. سن جہالت کے مسیحا ہم ہیں کردار حسین. ہم ہیں جس لشکر کے فوجی وہ ہے سرکار حسین. پیش جو کرتے ہیں اپنا وہ ہے کردار حسین. وہ ہی اب کردار سرور کا دکھانے آئی ہے. شعر بطور خاص سماعت. توجہ کا تالیہ. بن کے حجب اللہ اب سارے جہاں پہ چھائیں گے. بن کے حجب اللہ اب سارے جہاں پہ چھائیں گے. کربلا جانا پڑا تو کربلا بھی جائیں گے. کون جیتے گا مقابل یہ وہیں بتلائیں گے. اپنا ہر وعدہ وفا
آخری شعر سماعت سال 1400 سے تم ہم کو مٹا پائے نہیں کون سے وہ ظلم ہے جو ہم پہ ہے ڈھائے نہیں کانٹے کیا راہوں میں تم نے ایسے بچھوائے ہم حسینی ہیں علی والے ہیں گھبرائے نہیں انجمن بدعت کے فتووں کو مٹانے آئی ہے یا حسین ایک نوحہ بینیہ جناب سغرا کے حوالے سے جو جناب حسین جانسٹی صاحب نے لکھا ہے سماعت فرمائیے گا تصور شرط ہے کہ جب یہ قافلہ 28 سفر مدینے سے کربلا کے لیے روانہ ہوا تو جناب سغرا کی ایک شکایت تھی کہ کسی طرح مجھے بھی کربلا لے جایا جا لیکن ایک مجبوری تھی جناب سغرا کے ساتھ وہ بیماری بہرحال آپ اس نوحے کے اندر تمام مصائب اور جو جناب سغرا کے بین تھے کربلا جانے کے لیے وہ اس نوحے کے اندر سماعت فرمائیے گا سغرا کو ساتھ لے لو پردیس جانے والو تصور سغرا کو ساتھ لے لو پردیس جانے والو یہ مر نہ جائے دیکھو پردیس جانے والو سغرا کو ساتھ لے لو پردیس جانے والو سغرا کو ساتھ لے لو میرا قصور یہ ہے بیمار ہو گئے ہوں جانے سے اب سفر پر لاچار ہو گئے مجبوری میری سمجھو پردیس جانے والو سغرا کو ساتھ لے لو پردیس جانے والو سغرا کتنی حسرت تھی جناب سغرا کو پردیس جانے والو سب جا رہے ہیں دیکھو گھر کو جاڑ کر کے اشکوں کا ایک سمندر آنکھوں میں میری بھر کے
تنہا ٹکرا کے سر کو اپنے دیکھا کروں گی کیسے خالی میں گھر کو اپنے کچھ تو تسلی دے دو پردیس جانے والو سغرا کو ساتھ لے لو پردیس جانے والو سغرا کو ساتھ لے لو پردیس جانے کیا مصیبت تھی جناب سغرا پہ امو بھی میری جانب اب دیکھتے نہیں ہے میں کس طرح رہوں گی یہ سوچتے نہیں ہے منظر یہ دیکھا جا رہا ہے کچھ دیر پاس بیٹھو پردیس جانے والو سغرا کو ساتھ لے لو پردیس جانے والو سغرا بڑی محبت تھی جناب سغرا کو حضرت علی اکبر اور حضرت علی اصغر سے اکبر بچھڑ رہے ہیں اصغر بھی جا رہا ہے یہ سوچ کر کلیجا اب منہ کو آ رہا ہے دل کو میرے سنبھالو پردیس جانے والو سغرا کو ساتھ لے لو مقدس بات کو جانے والو سغرا کو ساتھ لے لو پردیس جانے والو ارشد حسین میرا نوحہ سنا رہے ہیں سنا سنا کر سب کو رلا رہے ہیں ان کو سبھی دعا دو پردیس جانے والو سغرا کو ساتھ میرا قصور یہ ہے بیمار
بیمار ہو گئی ہوں جانے سے اب سفر پہ بیمار ہو گئی مجبوری میری سمجھو پردیس جانے والو سغرا یا حسین روتے روتے تجھ کو نیند آئے خاک پر روتے روتے تجھ کو نیند آئے خاک پر روتے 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 تجھ کو نیند آئی خاک پر روتے روتے تجھ کو نیند آئی خاک پر کس طرح جیے گی ماں بتا دے بے خبر روتے روتے تجھ کو نیند آئے خاک پر روتے روتے تجھ کو نیند آئے خاک پر روتے روتے تجھ کو نیند آئے خاک پر تجھ کو نیند آئی خاک پر روتے روتے تجھ کو نیند آئی خاک پر کیا کروں سے بچھڑ گئے دیکھتی رہ گئی تجھے میری نظر روتے روتے
آئے خاک پر مصرع سنے گا کانوں سے لہو روا ہے عشق بار ہے زخموں میں چبھن بہت ہے بے قرار ہے یاد آ رہا ہے مجھے آپ وہ سفر رو اس طرح سے بیٹی اپنی ماں کو نہ ستا مان جا سکے نہ میرے جان مان جا ماں کا حال کیا ہے تجھے کچھ نہیں خبر روتے چار سال کی میری کمائی لٹ گئی مجھ سے میری لاڈلی سکینہ چھٹ گئی بھائی رو رہا ہے تیرا پاس بیٹھ کر رو دفن سکینہ پہ سبھی عشق بار تھے گود میں لینے کو سبھی بے قرار تھے تو چلی گئی ہے تنہا سب کو چھوڑ کر روتے رو مختم لائے فرما دیا بے کسی پروتی رہی مائے عمر بھر روتے ایک صدا کے چند شعر آپ لوگوں کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں انشاءاللہ محظوظ ہوں گے توجہ کا تالی ذاکر بھائی اگر میری آواز کو سماعت فرما رہے ہوں تو ان سے میری دستِ ادب دوڑ دوڑ کی گزارش ہے کہ وہ برائے کرم امام بارگاہ کے اندر تشریف لے آئیں گے تمام بانی مجلس سے میری گزارش ہے کہ میں ایک صدا پیش کرنے جا رہا ہوں انشاءاللہ محظوظ ہوں گے برائے کرم میری حوصلہ افزائی کے لیے یہاں پہ تشریف لے آئیں گے Yeah.
یا حسین ہمارے دل کی صدا ہے حسین زندہ باد ہما ایک ایک مصرے پہ توجہ چاہتا ہوں جواب دیں حسین ہمارے دل کی صدا ہے حسین زندہ باد ثانیہ مصرع امیر کرب و بلا ہے حسین زندہ باد ماتم اٹھائیں گے یہاں سے شعر سماعت کریں یہ مسجدوں میں آسانے یہ مجلسوں ماتا یہ مسجدوں تمہارے دم سے بپا ہے حسین زندہ باد ایک ایک شعر سماعت بطور خاص شعر سے بات کریں انشاءاللہ محسوس ہوں یزید جس کو مٹانے چلا تھا دنیا سے یزید جس کو مٹانے چلا تھا دنیا سے اسے نبی نے کہا ہے حسین زندہ باد
ہمارے خون کی دھارے کیا بتاتی ہے سماعت فرمائیے. بہتر شعر سنانے جا رہا ہوں آپ لوگوں کو, توجہ چاہتا ہوں شعر پہ. یہ شعر جو لوگ باہر تشریف فرمائے ان سے میری گزارش ہے کہ وہ بھی سماعت فرمائے. یہاں سے مصائب کے شعر سماعت کریں گے. صبر دیکھے گا امام حسین کا صبر شعر کے اندر. Yeah.
شکر خدا ہے حسین زندہ باد مقتا سماعت کریں بہت اچھا کلام ارشد عباس بول رہے تھے ملاحظہ کریں کیونکہ ایک ماحول بنا ہوا ہے میں چاہتا ہوں یہ ماحول اسی طرح بنا رہے نفیس بھائی دیکھے بھائی کہ اٹھے حسین عزم شہادت لیے ہوئے اٹھے حسین عزم شہادت لیے ہوئے نانا کی شان باپ کی جرت لیے ہوئے ٹھوکر میں ہر غرور حکومت لیے ہوئے اسلام کا نوشتہ قسمت لیے ہوئے اسلام کا نوشتہ قسمت لیے ہوئے اور بولے کہ حق پہ آج بھی آئے محال ہے سینہ سے پر یہ فاتح اعظم کا لال ہے سینہ سے پر یہ فاتح اعظم کا لال ہے اسلام میرے نانا کی عظمت کا نام ہے اسلام میرے نانا کی عظمت کا نام ہے اسلام میرے بابا کی سیرت کا نام ہے اسلام میری ماں کی وزاعت کا نام ہے اسلام میرے بھائی کی دولت کا نام ہے اسلام میرے بھائی کی دولت کا نام ہے اور اسلام میرا دل میری جان میرا چین ہے اسلام ہی کا اسم گرامی حسین اسلام ہی کا اسم گرامی آخری بن اور میں ایک نوحہ خان کو آواز دے رہا ہوں اسلام ہی کا اسم گرامی حسین ہے اللہ رے انتخاب شہنشاہ بہروبر انسانیت کا عطر تھی وہ فوج مختصر انسانیت کا عطر تھی انسانیت کا عطر تھی وہ فوج مختصر کردار ساز امام نے ڈالی جو ایک نظر پہلو میں ہر کے رکھ دیا عباس کا جگر کردار ساز امام نے ڈالی جو ایک نظر پہلو میں ہر کے رکھ دیا عباس کا جگر جو سدے رہتا آج وہی سنگ میل ہے جو سدے رہتا آج وہی سنگ میل ہے یہ عظمت حسین کی پہلی دلیل ہے یہ عظمت حسین کی پہلی دلیل ہے منور جانسٹی ان کے ساتھ ایک کلام پیش کرنا چاہ رہے ہیں ملاحظہ کر حضرات حسین جانسٹی صاحب کا حکم ہے اور انہیں کا کلام ان کے پورے ہندوستان اور پاکستان تک کلام پڑھے جا رہے ہیں سماعت فرما لیں وہ ہے جہاں میں تیرا در وہ ہے جہاں میں تیرا در وہ ہے جہاں میں تیرا در جھکے عقیدتوں سے سر جھکے عقیدتوں سے سر وہ ہے جہاں میں تیرا در ہے شہر علم خود نبی حدیث ہے رسول کی ہے شہر علم خود نبی حدیث ہے رسول کی
اور اس کا صرف ایک در، اور اس کا صرف ایک در، وہ ہے جہاں میں تیرا در، ستاروں کی تلاش میں زمانہ سارا ہے مگر، مرحبا، ستاروں کی تلاش میں زمانہ سارا ہے مگر، ستارہ ڈھونڈے تیرا در، ستارہ ڈھونڈے تیرا در، وہ ہے جہاں میں تیرا در، وہ اتنی تیز ایک شب گیا تھا آسمان پر، وہ اتنی تیز ایک شب گیا تھا آسمان پر، پکارتی رہی نظر، پکارتی رہی نظر، وہ ہے جہاں میں تیرا در، ابو تراب کہہ کے میں نے قبر سے یہ کہہ دیا، قبر سے یہ، ابو تراب کہہ کے میں نے قبر سے یہ کہہ دیا، دکھائیں گے ابھی اثر، تمہارا شیر چھین لے ترائی فوج شام سے، تمہارا شیر چھین لے ترائی فوج شام سے، بنا تبر بنا سپر، بنا سپر، وہ ہے جہاں میں تیرا در، وہ ہے جہاں میں تیرا در، شیر سماعت فرمالے، فرار لوگ جب ہوئے محاذ جنگ سے سبھی، فرار لوگ جب ہوئے محاذ جنگ سے سبھی، علم پکارا رات بھر، علم پکارا رات بھر، علم پکارا رات بھر، وہ ہے جہاں میں تیرا در، مختصر سماعت فرما لے، وہ ہے جہاں میں تیرا در، حسین زندگی میں ہی منور اور حسین بھی، حسین زندگی میں ہی منور اور حسین بھی، کریں نجف کا یہ سفر، کریں نجف کا یہ سفر، کریں نجف
جب کا یہ سفر وہ ہے جہاں میں تیرا در اے حسین امام نور دو عین امام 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 چادر چھچ گئی زینب و کلثوم کی چادر چھن گئی زینب و کلثوم کی لاشیں ہیں بے کفن سیاد مظلوم کے کتنا مظلوم ہے ہائے حسین امام اے حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین انجمن